बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि हबीबिही मोहम्मद व आलिहि वसल्लम। आप देख रहे हैं मुश्ताक अहमद मखदूमी यूट्यूब चैनल और मैं हूं मुश्ताक अहमद। इस वीडियो में मैं आपको एब्सन का एक मशहूर ड्रामा हिडा गैबलर उसके बारे में बताऊंगा, करैक्टर का मुख्तसर तारुफ करवाऊंगा और उसके बाद हम इसकी ब्रीफ समरी देखेंगे। तो नाज़रीन, हिडा गैबलर जैसा कि नाम से भी जाहिर है कि हिडा ये एक लड़की का नाम है जो अपने बाप के नाम से मशहूर है। गैबलर, जनरल गैबलर उनके वालिद के नाम है। वो फौज में एक जनरल है। तो हिडा गैबलर ये एब्सन ने इसको लिखा, जो कि नॉर्वे का एक मशहूर राइटर है। ये 1828 में पैदा हुआ और 1906 में इसने वफात पाई। इस ड्रामे के जो किरदार है वो बहुत ही मुख्तसर है। हिडा ये 30 साल एक लड़की है। 30 साल की उम्र में टेस्मैन से शादी करती है। ये इस लड़की का ताल्लुक अमीर खानदान से। टेस्मैन ये एक स्कॉलर है और यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है। ये ज़्यादा अमीर नहीं है। इसके वालिदैन छोटी उम्र में ही वफात पा गए थे। तो इसने अपनी आंट रायना और जोजो के पास परवरिश पाई। और जो इसके बाद जो करैक्टर है जज ब्रॉक, ये पेशे के लिहाज से वकील है। ये पूरे इलाके के अंदर मशहूर है। इसके बाद बर्था, जो कि टेस्मैन के घर में एक मुलाजमा है। मिसिज एल्वेस्टेड ये हिडा गैबलर और लॉगबोर की दोस्त है। लॉगबोर ये हिडा का एक पुराना दोस्त है और यूनिवर्सिटी में उसके साथ पढ़ता था। और इसने एक दफ़ा इसके साथ तल्लुकात बढ़ाने की कोशिश की, जिस पर हिडा ने उसको अपनी पार्टी से निकाल दिया और उसकी बेइज्जती की और उसको धमकी दी कि वो उसको कत्ल कर दे। तो ये तो थे मुख्तसर। अब मैं आपको इस ड्रामे की मुख्तसर समरी बयान करूँ। हिडा गैबलर जब इस ड्रामे का आगाज़ होता है तो हम देखते हैं कि हिडा और टेस्मैन जब इनकी शादी होती है तो ये हनीमून पर जाते हैं। तो वहाँ पर इनके अज़वाजी ताल्लुकात कुछ सर्द मैरी का शिकार रहते हैं। वहाँ पर भी किताबें अपने साथ ले जाता है और रिसर्च करता है, जिससे हिडा बहुत ज़्यादा तंग। ये एक लॉन्ग हनीमून पीरियड से वापस लौटते हैं तो उनकी आंटी जूजो और रायना वो इनका इस्तकबाल करती है। लेकिन हिडा इतनी ज़्यादा खुश नहीं है। वो उनके साथ बड़ा ही तज़हीक अमेज़ रवैया इख्तियार करती है। बर्था, जो उनके घर में मुलाजिम है, वो भी हिडा को बड़ा खुश करने की कोशिश करती है, लेकिन वो भी नाकाम रहती है। और दूसरी तरफ टेस्मैन भी हिडा को कोशिश करता है कि वो उसको खुश रखे, लेकिन वो भी नाकाम रहता है। क्योंकि हम देखते हैं कि एक फैमिली डिफरेंसेस भी है, एक स्टेटस का भी डिफरेंस है। क्योंकि हिडा का ताल्लुक अमीर तबके से है और टेस्मैन एक मिडल और लोअर मिडल क्लास से ताल्लुक रखती है। वो दौलत चाहती है, वो इज्जत चाहती है, वो फेम चाहती है, वो ऐशो इशरत चाहती है, क्योंकि ये तमाम चीज़ें उसको अपने वालिद के घर में मिली। अब क्या होता है कि इनका एक पुराना दोस्त लॉगबोर, जब ये पढ़ते थे, ये उस वक़्त की बात है कि लॉगबोर ने उसको के साथ तल्लुकात बढ़ाने की कोशिश की, तो हिडा ने उसको धमकी दी कि उसको शूट कर देगी और उसको महफिल से निकाल देगी। कुछ अर्सा बाद वो शराब पीने में लग जाता है।
شراب پینے کا عادی ہو جاتا ہے اور اپنی زندگی شراب میں گزار دیتا ہے۔ ایلوسٹڈ اینڈ مسز ایلوسٹڈ کے گھر میں ٹیوشن پڑھانے جاتے ہیں۔ مسز ایلوسٹ ینگ ہے جبکہ ان کے ہسبینڈ مسٹر ایلوسٹڈ ان کی عمر زیادہ ہے، لیکن مسز ایلوسٹڈ بھی اس سے زیادہ خوش نہیں ہے، تو وہ مسٹر لاؤ طرح ان کے تعلقات بھی ڈیولپ ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران کیونکہ مسز ایلوسٹڈ بھی ہیڈا کی پرانی دوست ہے، ایک دفعہ اس سے ملنے آتی ہے تو وہ اس کو لوگ برگ کے بارے میں بتاتی ہے کہ وہ اب شراب نہیں پیتا، اب وہ پہلے سے بہتر ہو گیا ہے، اور اس نے ایک بہت زبردست کتاب لکھی ہے جو بہت زیادہ مشہور ہوئی، اس سے اور بھی راگ اگلوانا شروع کر دیتی ہے۔ وہ اس سے اس کی ازدواجی زندگی کے بارے میں بتاتی ہے، تو مسز ایلوسٹڈ بتاتی ہے کہ وہ اپنے خاوند سے خوش نہیں تھی، لوگ بور وہاں میرے سوتیلے بچوں کو وہاں پر ٹیوشن پڑھانے آتے تھے، تو اس وجہ سے ہمارے تعلقات آپس میں بڑھ گئے۔ تو جب یہ ہیڈا گیبلر سنتی ہے تو اس کو حسد محسوس، اور وہ اس کو بتاتی ہے کہ کافی دن ہو گئے، ایک ہفتے سے زیادہ گزر گیا اور مسٹر لاؤبور ابھی تک واپس گھر نہیں آئے، وہ ان کے بارے میں پریشان ہے۔ تو ہیڈا گیبلر کہتی ہے، ٹیس مین کو کہتی ہے کہ وہ اس کو خط لکھے اور اس کو ہمارے پاس آنے کی دعوت دے۔ اسی اثناء میں ان کا ایک دوست جارج دوست ہے، اور یہ وہ شخص ہے جس نے ان کی زمانے میں ان کی مدد کی ہوتی ہے، اور یہ پورے علاقے میں مشہور ہے۔ یہ ہیڈا گیبلر سے اس کی ازدواجی زندگی کے بارے میں بات کرتا ہے، تم ہیڈا اس کو بتاتی ہے کہ وہ ٹیس مین سے خوش نہیں، وہ ازدواجی زندگی کے بارے میں بھی ناخوش ہے، اور وہ بتاتی ہے کہ کس طرح اس نے مجبوری میں ٹیس مین کے ساتھ شادی کی ہے، اور وہ اس کو ہنی مون کے بارے میں بھی بتاتی ہے کہ کس طرح اس کا ہنی مون بھی بوریت کا شکار رہا۔ تو اب کیا ہوتا ہے، جارج براک اس کو تعلقات بڑھانے کی پیشکش کرتا ہے، لیکن ہیڈا ایک شرط پر اس سے رضامند ہوتی ہے کہ ہمارے تعلقات ایک حد سے زیادہ نہیں بڑھیں۔ تو اب کیا ہوتا ہے، اسی دوران لاؤبور بھی ٹیس مین کے گھر پہنچ جاتا ہے۔ ٹیس مین اور جارج براک یہ پارٹی پر جا رہے ہوتے ہیں، تو ہیڈا گیبلر بھی لاؤبور کو زبردستی ان کے ساتھ بھیج دیتی ہے۔ وہاں پر لاؤبور بہت زیادہ شراب پی لیتا ہے، اس کی حالت غیر ہو جاتی ہے، اور اس کی دوسری کتاب کا مسودہ جو اس کے پاس تھا وہ وہاں پہ گر جاتا ہے۔ وہ ٹیس مین اٹھا کر گھر لے آتا ہے اور ہیڈا کو دیتا ہے کہ صبح ہم لاؤبور کو بلیک میل کرتا ہے کہ اس کے ساتھ تعلقات ایک حد سے زیادہ بڑھاؤ، لیکن ہیڈا نہیں مانتا۔ ہیڈا اب کشمکش کہ وہ ذلت کو فیس کرے یا اس کے ساتھ تعلقات کو بڑھائے، وہ اس کشمکش میں ہوتی ہے، اور وہ یہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ کسی کے زیر کنٹرول نہیں ہوگی۔ تو اس نے کیا کیا، دوسرے کمرے میں جا کر خودکشی کر لی۔ تو ایک عورت اپنی شناخت کو برقرار رکھنے کے لیے وہ کسی بھی حد سے آگے گزرنے کے لیے تھے، لیکن جب ہم اس کو اپنے معاشرے کے لحاظ سے دیکھتے ہیں تو خودکشی کسی طور پر بھی جسٹیفائی نہیں کی جا سکتی۔ اسی طرح جو دوسرے واقعات ہیں اگر ان کو بھی دیکھتے ہیں تو ہمارے معاشرے کے لحاظ سے یہ کچھ بہتر نہیں ہے۔ ناظرین، اگر یہ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی تو اس کو شیئر کریں، لائک کریں، تاکہ اسی طرح کی مزید ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ والسلام۔